अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, मैं आज इन चंद अफराद की आपको बात सुनाऊँगा या इनकी मैं ज़िंदगी को कुछ वाक़यात आपके साथ शेयर करूँगा जो मैंने आज खुद से देखे हुए हैं या बहुत करीबी लोगों से मैंने ये बातें सुनी हुई हैं। सबसे पहले आप ये तस्वीर देखें, ये तस्वीर जो है ना, ये जावेद डोगर और जेदा डोगर की है। नाज़रीन, ये शख्स जो था ना, इसकी दुश्मनी जब स्टार्ट हो गया तो इनके मुखालफिन ने इनके घर पे हमला किया था शिमाली चौनी के इलाके में ना, और आप यकीन करें इनके मुखालफिन ने जब इनके घर पे धावा बोला ना तो उन्होंने इनके जितने भी माल मवेशी थे उनको आग लगा दी। और लोग ये बताते हैं कि जानवर जो है ना उनकी बॉडी तक जो है ना वो जला दी थी उन्होंने। यानी इनके मुखालिफ जो थे ना वो इतने ख़तरनाक थे और इस हद तक जो है ना उन्होंने इंतहा कर दी जुल्म और सितम की कि फिर ये बंदा जो है ना जावेद डोगर, इसके बारे में तारीख़ में जो वाक़यात लिखे गए उनमें ऐसी ऐसी बर्बरियत की दास्तानें हैं कि अगर मैं आपको गिनवानी शुरू कर दूँ तो आप इस बंदे को फ़िरौन से कम करार नहीं देंगे। हालांकि ये हकीकत में सिर्फ एक दुश्मनदार था, कतई तौर पर ये उजरती कातिल नहीं था। नाज़रीन, इस शख्स ने फिर जो है ना अपने मुखालिफिन के सर उतार कर जो है ना, आप यकीन करें कि जैसे कराची में वो कहते थे कि वो जो है लियारी का इलाका, वहाँ पे लोग बताते हैं कि उज़ैर बलोच वगैरह जो अपने मुखालिफिन के सर काट के ना फुटबॉल खेलते थे, तो ये शख्स जो है ना ये भी अपने मुखालिफिन के सर काट कर जो है ना अपने घर में लाकर घर वालों को दे देता था। और जिस वक्त ये बंदा तख्तादार पर लटकाया गया ना, 19 साल ये स्टे लेता रहा। इसको यानी 3-4 दफ़ा जो है रिलीफ मिला कोर्ट से। नाज़रीन, 2 दफ़ा ये बंदा जेल से फरार हुआ और 1 दफ़ा बंदा ये जेली रोबगार पे रिहा होने के बावजूद जब पकड़ा गया ना तो 19 साल इसने अपने केस को लटकाया, स्टे लिए, लेकिन आखिरकार जो है ना इसको तख्तादार पर लटका दिया गया। इस शख्स की आखिरी मुलाकात मैंने आपको इसके प्रोग्राम में बताया था। इसने अपने घर वालों को ये कहा था आखिरी मुलाकात वाले दिन, जब अगले दिन इसको फांसी दी जानी थी, तो ये अपनी बीवी और घर वालों को ये कह रहा था और लोगों ने इस बात की, जो चशमदीद लोगों ने मुझे ये बात की तस्दीक की थी कि इसने अपने घर वालों को ये कहा था कि अब क्यों रोंदे हो, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਰੋਣ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈਗਾ। ਉਦੋਂ ਰੋਣਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੁਖਾਲਫਾਂ ਸਿਰ ਵੱਢ ਕੇ ਲਿਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਸਾਂ ਤੇ ਲਿਆਵਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕੀ ਮੇਰਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਨਾ ਬਣਾਉਣ ਕੇ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਆ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਸਨ, ਮੈਨੂੰ ਹੱਸਦੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ फांसी चढ़न ਦਿਓ। ये इस बंदे के जो है ना अल्फाज थे, लेकिन इतनी दिलेरी और बहादुरी के बावजूद जो है ना इसकी बहादुरी और जुर्रत इसको बचा ना सकी। इसको तख्तादार पर लटका दिया गया और ये एक बड़ा तारीखी किरदार था, चूँकि 19 साल जो है ना ये बंदा जो है सजाए मौत के सलों में बंद रहा और आखिर इसको लटका दिया गया। दूसरी ये जो तस्वीर है ना, ये नदीम उर्फ जुल्फी की है। ये जो कज़ाब यूसुफ कत्ल हुआ था ना जेल के अंदर, एक ब्लॉक के अंदर, नाज़रीन ये कज़ाब यूसुफ का जो है ना उसको कत्ल करवाने में जो है ना मेन किरदार नदीम जुल्फी का था। क्योंकि जिस वक्त तारक मोटा जो गाजी के नाम से कहलाया गया है और लोगों ने उसको और तारीख में उसको गाजी के अल्फाज के साथ जो है ना लिखा जाएगा, चूँकि उसने जो है ना एक गुस्ताख को जो है ना जहन्नम वासिल किया था। नाज़रीन, ये तारक जो था ना, इसने जो पिस्टल इस्तेमाल किया है उस वारदात में, ये पिस्टल इसको नदीम जुल्फी ने दिया था। और जब नदीम जुल्फी ने इसके साथ सारा प्लान तय कर लिया तो उसका 1-2 दिन के बाद चालान साहिवाल जेल चला गया। वो उस वक्त साहिवाल जेल के अंदर था जिस वक्त कज़ाब यूसुफ को जो है तारक मोटा ने जो है गाजी के नाम से वो जाना जाता है, उसने उसको जहन्नम वासिल किया था। तो ये पिस्टल जो था ना नदीम जुल्फी के मामू ने इसको जेल के अंदर ला कर दिया था, जिससे कज़ाब यूसुफ जो है ना दुनिया से रुखसत हुआ। अब नाज़रीन, ये तीसरी तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये राना अमर की है। ये तस्वीर राना अमर मेरा दोस्त था, मैंने इसका प्रोग्राम किया हुआ, खोल कर आप उसे देख लीजिएगा। और मैंने आपको उसकी चंद ज़िंदगी की ऐसी मनफी बातें बताई थी जो मुझे नहीं हर देखने वाले को नागवार गुजरती थी और वो इस शख्स को या इस किरदार को डिसलाइक कर देता था। वो आप प्रोग्राम खोल के देख लीजिएगा, मैंने उसमें जो बातें की हैं बिल्कुल वो जेन्युइन है। ये नाज़रीन जो है ना किला गुजर सिंह के पास दौलत राम स्ट्रीट है, जहाँ का ये रिहायशी था। मेरा बड़ा अच्छा जेल का इसके साथ ताल्लुक था। इसने चौधरी शबरेज असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट कैंप जेल के ऊपर फायरिंग भी की थी जेल के बाहर। जो गोशी और बहादरा जो 2 भाई गुजरपुरा के रिहायशी हैं, उनके साथ जो है इसके बड़े ताल्लुकात थे। अगवा बराए तवान में ये 1993 में जेल में रह चुके हैं, इनके 3-4 मुकदमे बार आरब शाह वगैरह और भी साथ थे। उसके बाद जब ये रिहाओ के बाहर जाता है तो इससे जो है ना मुशर्रफ की हुकूमत का पहला जो 302 का मुकदमा दर्ज हुआ था ना सुबह के टाइम, वो दौलत राम स्ट्रीट के बाहर जो है ना डॉक्टर वो हाफिज मुजतबा गालिब उसका नाम था, उसको उसके क्लिनिक के बाहर जो है ना जगह टैक्स ना देने की वजह से राना अमर ने उसको कत्ल कर दिया। और इस कत्ल की पादाश में जो है ना कुछ 7 साल के बाद इसको सजाए मौत हो गई और नाज़रीन इसको तख्तादार पर लटका दिया गया। मेरा बड़ा अच्छा ये दोस्त और लोगों को ये कहता होता था कि अगर मुझे फांसी पर लटकाया गया और मेरी सुलह ना हुई
تو میں ہنستے چہرے کے ساتھ جو ہے نا پھانسی پہ چڑھ جاؤں گا. لیکن ناظرین لوگوں نے مجھے یہ بتایا اور ملازمین, چونکہ اس وقت میں بھی ڈیٹینشن آرڈروں میں جیل کے اندر تھا جس وقت 2005 میں اس کو پھانسی ہوئی ہے, تو ملازمین نے آگے بتایا جس وقت اس کو تختہ دار کی طرف لے کر جایا جا رہا تھا نا تو رانا عمر جو ہے نا بھاگنے کی کوشش کرتا تھا, اور جس وقت اس کو پھانسی گھاٹ کے قریب لے گئے ہیں تو یہ بندہ 2-3 دفعہ پولیس والوں سے اپنے آپ کو چھڑوا کے جو ہے نا بھاگا ہے, لیکن یہ دیوار میں جا کے لگتا رہا ہے. چونکہ موت کا ایک خوف ہوتا ہے, بات کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. جیدہ ڈوگر کی میں نے آپ کو بات سنائی ہے, وہ جب اپنے وارثوں سے بات کر رہا تھا نا تو لوگوں نے جب اس چیز کی تصدیق کی کہ یہ بات ہوئی تھی, تو آپ یقین کریں میرا تجربہ کہتا ہے کہ وہ مر پہلے ہی چکا ہوتا تھا. چونکہ جس بندے کو صبح پھانسی ہونی ہے, میری عقل ہی تسلیم نہیں کرتی وہ ایک دن پہلے وہ نہ مر چکا ہو اور اس کی روح جو ہے نا اوپر پہنچ چکی ہوتی ہے. وہ صرف ایک لاش اور بت ہوتا ہے جو اللہ کے حکم سے جو ہے نا ملاقات کر رہا تھا اور وہ خدا کے حکم سے جو ہے نا چل پھر رہا تھا, لیکن اس میں سے روح نکل چکی ہوتی ہے. موت کا خوف اتنا ہوتا ہے, جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ رانا عمر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس وقت جو جیل کا عملہ ہے نا وہ بندے کو زبردستی پکڑ کر بھی لٹکا دیتا ہے, کیونکہ ان کو آرڈر ہوتے ہیں اس بندے کو ہر حال میں جو ہے نا پھانسی دینی ہے. اب ناظرین میں آپ کو چوتھی بات سناتا ہوں فیاض ملنگ کی. یہ عالمگیر وغیرہ کا مقدمہ بار تھا. ملک ظفر لنڈا بازار میں جو قتل کیا جاتا ہے, پیپلز پارٹی کا ایم پی کے ٹکٹ کا امیدوار تھا, وہ اپنی الیکشن کمپین کر رہا تھا. اس کمپین کے دوران اس کے اوپر نامعلوم افراد جو ایف آئی آر میں لکھا ہوا تھا, انہوں نے حملہ کیا اور اس کو قتل کر دیا ہے. اس ایف آئی آر میں جو نامزد ملزم تھا میاں نواز شریف اور بریگیڈیئر امتیاز تھے, ان دونوں کو جو ہے نا پولیس والوں نے نہ بلایا نہ کوئی تفتیش کی, لیکن یہ فیاض ملنگ اور عالمگیر, صلاح الدین ایوبی اور الیاس گجر جو شیراں والا گیٹ والا تھا, ان 4 ملزمان کو پکڑ کر ان کے اوپر یہ قتل فٹ کر دیا گیا. فیاض ملنگ نے اندر خود سے یہ بات بتائی تھی کہ میں نے ہی ملک ظفر کو قتل کیا ہے, اور اس وجہ سے جو ہے نا کوئی 10 سے 11 سال کے بعد جو ہے نا فیاض ملنگ کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا, اور یہ 2004 کا واقعہ ہے جب اس کو پھانسی دی گئی. فیاض ملنگ اپنے کیے ہوئے جرم میں پھانسی گھاٹ پہ چڑھ گیا. اب ناظرین یہ جو 5ویں تصویر ہے نا, یہ کھاری بلوچ کی ہے. ان کا اصل نام افتخار بلوچ عرف کھاری بلوچ تھا, مزانگ کے یہ رہائشی تھے. ناظرین کھاری بلوچ کو جس قتل کے اندر سزائے موت ہوئی اور اس کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا نا, آپ یقین کریں ہم جیل کے اندر تھے, لوگوں کو کھاری بھائی نے خود یہ بات بتائی ہے کہ یہ قتل میں نے نہیں کیا, یہ ہمارا دوست تھا افضال بھٹی, اس سے فائر لگ گیا تھا جس کی وجہ سے مقتول جو ہے نا وہ دنیا فانی سے کوچ کر گیا تھا. اور آپ یقین کریں کھاری بلوچ کا جو قتل تھا نا, جو ان سے قتل ہوا تھا, اس قتل کے بعد 19 سال 20 سال تک کھاری بھائی کا جو ہے نا حکم کے اوپر امپلیمنٹ نہیں ہو سکا, اور ان کی پھانسی کو 18 دفعہ سٹے ملے ہیں. پاکستان کی ہسٹری کے اندر یہ پہلی سزائے موت تھی جس کے اتنے سٹے ہوئے ہیں, یعنی اتنی دفعہ ان کو ریلیف ملا. کورٹ جو ہے نا آرڈر سسپینڈ کر دیتا تھا کہ جن کو 2 مہینے کا ٹائم دیا جائے شاید ان کی صلح ہو جائے, لیکن اتنے طاقتور گھرانے اور اتنے اثر و رسوخ کے باوجود جو ہے نا موت کا وقت مقرر تھا. اور آخرکار جو ہے نا 2002 میں کھاری بلوچ کو جو ہے نا تختہ دار پر لٹکا دیا گیا, اور ناظرین یہ نہ کردہ گناہ کی سزا پا کر جو ہے نا دنیا سے رخصت ہو گیا. کھاری بھائی بہت اچھا انسان تھا. سزائے موت کے سیلوں میں جتنا اثر و رسوخ کھاری بلوچ کا میں نے دیکھا ہے, شاید ہی کسی مائی کے لال کو اللہ تعالیٰ نے اتنا عروج اور عزت جیلوں میں دی ہو. کھاری بلوچ میرے بھائی زاہد کا بہت سے دوست تھے, اور میں ان کے لیے ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف کر کے ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام جو ہے نا وہ عطا فرمائے. ناظرین یہ پروگرام کرنے کا مطلب یہ تھا کہ اتنے طاقتور افراد جنہوں نے دنیا میں کسی کو مانا ہی نہیں, ان میں چند ایسے افراد ہیں جو بندے کو بندہ ہی نہیں سمجھتے تھے, لیکن آخر جب ان کے موت کا ٹائم آیا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے ہیں, ان کو بھی جانا پڑا ہے. بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان دنیا کے اندر ہی اپنے گناہوں کی سزا بھگت کے جاتا ہے. جو بے گناہ افراد پھانسی گھاٹ پہ چڑھ گئے یا جن کو لٹکا دیا گیا, پتہ نہیں ان سے کون سی ایسی غلطی ہے, ایسا گناہ ہو گیا ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو معافی نہیں دی. تو ناظرین اس لیے جو ہے نا جرم یا جرائم کرنے سے یا جرائم پیشہ افراد کے ساتھ تعلق رکھنے سے گریز کریں, کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے آپ کوئی کرائم نہیں کرتے, آپ کسی کے ساتھ جاتے ہیں وہاں پر کرائم ہو جاتا ہے, نہ کردہ گناہ کی سزا میں آپ بھی لپیٹے میں آ جاتے ہیں اور آپ کو بھی پھانسی پہ لٹکا دیا جاتا ہے. تو سزائے موت کے سیل کے اندر جو شخص بھی 10 سال گزار رہے گا نا, میری نظر میں اگر اس نے کسی کا باپ بھی مارا ہوگا تو اس کو معاف کر دینا چاہیے. میرا پروگرام دیکھ کے اگر آپ میری بات کے ساتھ اتفاق کرتے ہو, کمنٹ باکس میں اپنی کسی بھی چیز کو میرے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تو بالکل آپ آئیے گا, میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں جی. پاکستان زندہ باد.